Assalamu alaikum and good evening everybody. Welcome to the RMI's live Facebook show. मेरा नाम डॉक्टर हसीबुल्लाह अवान है. मैं यहाँ पे RMI में मेडिकल मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट हूँ और आज के जो हमारे गेस्ट हैं उनका नाम डॉक्टर शफकत हुसैन है. वो RCD में हमारे साथ एसोसिएट प्रोफेसर हैं प्रोस्टोडोंटिक्स डिपार्टमेंट. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू द RMI लाइव फेसबुक सेशन. ये हमारा एक वीकली इवेंट होता है और हर वीक मैं आपको प्रोग्राम का थोड़ा सा फॉर्मेट कंसल्टेंट से, क्योंकि एक फेसबुक लाइव शो है तो यहाँ पे हमारे ऑडियंसेस जो हमें देख रहे हैं वो आज के जो हमारे कंसल्टेंट्स करते हैं और क्वेश्चंस पूछते हैं और हम उनके जवाब देते हैं और साथ ही साथ हम लोगों को थोड़ा सा इन्फॉर्म भी कर रहे होते हैं और एजुकेट भी कर रहे होते हैं. तो सर मुझे थोड़ा सा इतना बता दें कि डेंटिस्ट्री में बहुत सी चीज़ें आती हैं. दांत निकालने का सुना है मैंने, दांत लगाने का सुना है, दांत सीधे करवाते हैं वो तार लगा के कुछ होती है चीज़. तो ये प्रोस्टोडोंटिक्स जो आपकी फील्ड है ये क्या है, इसमें क्या होता है? Thank you so much, Dr. Hasif, for asking the question. प्रोस्टोडोंटिक्स डेंटिस्ट्री का वो डिपार्टमेंट है जिसमें हम मुंह के अंदर या मुंह के बाहर, चेहरे पे या मुंह के अंदर जो भी चीज़ें हैं, जितनी भी टिश्यूज़ है, चाहे वो दांत है, चाहे वो किसी का तालू है, किसी चेहरे पे नाक, कान, आंख वगैरह, जितनी भी चीज़ें मिसिंग हो और उसको हम आर्टिफिशियल रिप्लेस कर रहे हैं. ये सारी की सारी चीज़ें मुंह के अंदर और मुंह के बाहर जो चेहरे के हद, तो बेसिकली आर्टिफिशियल रिप्लेसमेंट है, प्रोस्थेसिस है. बट साथ साथ में किसी भी पेशेंट ऐसे होते हैं हमारे पास जैसे उनके दांत सारे घिसे हुए हैं या ख़राब हुई है, स्माइल उनकी अक्सर पेशेंट आते हैं कि स्माइल हमारी सारी ख़राब हो गई है, तो उनकी पूरी स्माइल रिहैब करना, स्माइल मेकओवर करना, बाज़ लोग इवन कहते हैं मुझे हॉलीवुड स्माइल चाहिए. तो ऐसे उनके स्माइल को बिल्कुल करेक्ट करके या वाइट करना हो. और साथ साथ में प्रोस्टोडोंटिक्स में एक और भी हमारी एक सब फील्ड है कि जो TMDs की पेशेंट, TMDs का मतलब है कि जो जॉइंट होता है मुंह का ये वाला, इसमें कोई भी प्रॉब्लम होती है, जैसे दर्द वगैरह अक्सर पेशेंट्स को होता है जब वो खाना खाते हैं या किसी वजह से, तो इनकी ट्रीटमेंट भी सारी जो भी चीज़ें हैं, जितनी भी डोमेन्स हैं, हम कह सकते हैं जैसे दरिया को कूजे में बंद करना, तो ये सारी चीज़ें ऑलमोस्ट प्रोस्टोडोंटिक स्पेशलिटी में आ जाती हैं. तो सर हम इसको इससे कंसिडर कर सकते हैं कि इसमें वर्ड प्रोस्थो या जो वर्ड आ रहा है प्रोस्थेटिक्स जो होते हैं, आर्टिफिशियल चीज़ें जो लगाई जाती हैं, तो इसमें सारी चेहरे की और मुंह की अगर कोई चीज़ मिसिंग हो जाती है तो जो आर्टिफिशियली रिप्लेस करना होता है जी वो आपकी स्पेशलिटी है. आप जी एग्जैक्टली, प्रोस्थेसिस जिसको कहते हैं. अच्छा सर, आपने अभी थोड़ी देर पहले एक वर्ड यूज़ किया है TMDs, ठीक है, तो क्या ये हमारी जॉइंट्स भी आप लोग रिप्लेस कर देते हैं? अक्सर लोगों को खाना खाते वक्त टक टक की आवाज़, हमारा एक वीकली इवेंट होता है और हर वीक हम आपके सामने, तो ये क्या आप लोग इसकी भी रिप्लेसमेंट आर्टिफिशियली लग जाती है क्या? नहीं, जैसे मैंने कहा कि प्रोस्थेसिस तो है, बट साथ साथ प्रोस्थेसिस के साथ एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स को भी हमने देखना होता है. एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स में कुछ चीज़ें ऐसी है जिसका भी हम इलाज करते हैं, प्रोस्टोडोंटिक स्पेशलिटी में आते हैं. अब TMDs जैसे मैंने कहा, जॉइंट को हम रिप्लेस करना तो सर्जन का काम होता है, उन्होंने सर्जरी करनी है, उसको कहते हैं मैक्सिलोफेशियल सर्जन बेसिकली. हम जो इसकी डिजीज़ होते हैं, जो जैसे बाज़ लोगों को दर्द वगैरह होता है खाने के टाइम या ऐसे, तो उसकी ट्रीटमेंट में आप कह सकते हैं कि एक हिस्सा प्रोस्टोडोंटिस्ट का भी है. इसके मेडिसिनल ट्रीटमेंट भी होते हैं कि जिससे मेडिसिन देखे भी पेशेंट ठीक हो सकते हैं, बट इसमें प्रोस्टोडोंटिक का भी एक मेन रोल इसमें आता है जिसको हम कह सकते हैं कि कंजर्वेटिव रोल, कि बगैर किसी सर्जरी के हम कंजर्वेटिवली ही उसको कोई ऐसा अप्लायंस उसके मुंह में दे दें कि उससे ही उसके जो सिम्टम्स हैं वो ठीक हो जाए. तो लिमिटेशंस है, मैं ये नहीं कह रहा कि होली सोली इट इज़ द पार्ट ऑफ प्रोस्टोडोंटिक्स, इट्स अ मल्टी डिसिप्लिनरी, काफ़ी डिपार्टमेंट्स इन्वॉल्व हैं, बट प्रोस्तो का एक मेन चंक इसमें आ जाता है इसकी ट्रीटमेंट में. तो सर हमारे व्यूअर्स को आप ये बता सकते हैं कि TMDs अक्सर लोगों को, ये मैं भी फर्स्ट टाइम ये वर्ड सुन रहा हूँ, तो इसमें क्या कोई साइंस, कोई सिम्टम्स, कोई एक ऐसी चीज़ होती है जो लोगों को पता चले कि अगर उनको इस तरह की अलामात आने लग जाए तो उनको एक डेंटिस्ट या एक प्रोस्टोडोंटिस्ट के पास जाना चाहिए? इट्स यूजुअली अ TMD इशू. जी, जो मेन साइंस या मैं कहूँ अलामात जो मरीज़ जिसके साथ आते हैं वो या तो जॉइंट में उनको दर्द होता है, जब वो पेशेंट मुंह खोलता है या बंद करने की कोशिश करता है, खाना खाता है तो कहते हैं मुझे यहाँ पे दर्द हो रहा है, या साथ साथ में इसके अराउंड जो सर है या इस एरिया में उस पेशेंट को दर्द हो रहा था उसमें. बाज़ पेशेंट आते हैं वो कहते जी मैं खाना खाता हूँ तो ऐसे टक टक की आवाज़ आ रही होती है यहाँ पे पूरी, ठीक है. बाज़ इवन थोड़े से अगर हम एक्सट्रीम की तरफ हल्के से जाएँ तो बाज़ इवन मरीज़ ये भी कहते हैं कि जब हम मुँह खोलते हैं तो मुँह खुला का खुला रह जाता है.
या मुंह बंद कर ले तो वो खुलता ही नहीं है, लॉक हो जाता है पेशेंट का, या बात पेशेंट आती है कि जी मेरा मुंह थोड़ा सा खुल रहा है, उसे मजीद खुल ही नहीं रहा। तो ये सारे साइंस होते हैं, सारे अलामात होते हैं जिसके साथ उमूमन पेशेंट हमारे पास आते हैं। तो इन सब का इलाज जो है वो हम एक हद तक प्रोस्टोडोंटिक स्पेशलिटी में करते हैं। अब इसमें एक जो हम कहते हैं कि सिर्फ टक टक, जैसे मैंने अभी कहा कि टक टक की आवाज़ आती है बाज़ लोगों को जॉइंट में, तो अगर उसके साथ साइन सिम्टम्स बाकी नहीं है, दर्द वगैरह कुछ नहीं है और पेशेंट को कोई ख़ास मसला नहीं है, तो उसको अगर हम किसी हद तक, हर एक केस में नहीं, बाज़ केसेस में इवन हम इग्नोर भी कर सकते हैं, हम कहते हैं कि जी कोई प्रॉब्लम नहीं है अब इस, बट डेफिनेटली डेंटिस्ट को और प्रोस्टोडोंटिस्ट को कंसर्न करना फिर भी इंपॉर्टेंट है ताकि हम उसको चेक कर सकें। तो आसान अल्फाजों में मैं अपने व्यूअर्स को ये कह सकता हूँ कि अगर आपके जॉइंट में ये जो जोड़ हैं, अगर इसमें टक टक की आवाज़ आए, आप मुंह खोलते हैं बंद करते हैं, टक टक आवाज़ आती है, या आपको दर्द होता है किसी वजह से, तो आप अपने करीबी डेंटिस्ट या प्रोस्टोडोंटिस्ट को जाके विजिट करें और दिखाएं कि क्योर है। सर आपने एक और वर्ड यूज़ किया था बीच में, ये हॉलीवुड मेकओवर, जी ये क्या चीज़ है? हॉलीवुड मेकओवर नहीं, हॉलीवुड स्माइल अक्सर ये बहुत कॉमनली आजकल लोग डिमांड कर रहे होते हैं। इसमें असल में ये होता है कि आप देख रहे होते हैं ना, जो मॉडल्स वगैरह होते हैं, आप उनके दांत अक्सर देखते होंगे बड़े एक्स्ट्रा वाइट से होते हैं, बिल्कुल चिट्ठे, बिल्कुल वाइट, जैसे वाइट पत्थर होते हैं, और उसकी शेप भी बिल्कुल परफेक्ट, उसका जो कर्व है वो भी बिल्कुल परफेक्ट एक आ रहा होता है। तो और ज़्यादातर हम सिर्फ मॉडल्स के ही देखते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, या मूवीज़ में ही देखते हैं, इसलिए हॉलीवुड का नाम दिया हुआ है। अच्छा। तो वो जो स्माइल है उसका नाम एक लोगों ने ही, काइंड ऑफ एक लेमन टर्म है, हॉलीवुड स्माइल में, एक और वो कहते हैं कि जी हमें वो हॉलीवुड स्माइल चाहिए। तो वो नॉर्मली हमारे अपने दांत होते हैं अक्सर इतने एक्स्ट्रा वाइट नहीं होते, या अक्सर शेप कहीं ना कहीं से ख़राब हुई होती है। तो ये बिल्कुल करेक्ट करना, बिल्कुल वो जो परफेक्ट जिस तरह वो मॉडल्स के हम देख रहे होते हैं, उसको ठीक करने के लिए फिर डिफरेंट ऑप्शन है। तो वो ठीक करना जो है वो बेसिकली हॉलीवुड स्माइल वही है, और उसको ठीक करने के लिए फिर बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। उसको ठीक करने के लिए जैसे मैं कहूँ कि सिर्फ वाइट करने हो तो हम शुरू करते हैं ब्लीचिंग से। ब्लीचिंग एक प्रोसीजर, एक केमिकल टाइप होता है जिसको हम क्लिनिकली अप्लाई करते हैं और उससे टीथ वाइट होते हैं। उससे नहीं होता तो फिर एक और प्रोसीजर है माइक्रोएब्रेजन। माइक्रोएब्रेजन से नहीं होता रेजन फिल्ट्रेशन, उससे नहीं होता तो एक विनेयर्स उसको कहते हैं, विनेयर की तरफ जाते हैं, और विनेयर से भी नहीं होता तो इवन हम क्राउन्स की तरफ जाते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शन है, डिपेंड करता है कि पेशेंट की जो सेवेरिटी ऑफ द प्रॉब्लम कितनी है, कैसी है, अफोर्डेबिलिटी, डिफरेंट सिचुएशंस को देख के फिर हम मिलके पेशेंट के साथ मिलके एक प्लान डेवलप करते हैं कि जी हम किस प्लान के साथ जा सकते हैं। और डेफिनेटली पेशेंट की एक्सपेक्टेशन पे भी डिपेंड करते हैं कि वो किस लेवल की एक्सपेक्टेशन रखता है, और फिर हम वो जो ट्रीटमेंट ऑप्शन है वो कंसिडर कर लेते हैं। अच्छा, तो सर आपने अभी दो वर्ड यूज़ किए हैं, क्राउन, जिसको आम तौर पे आम जबान में कवर कहा जाता है, ठीक है। तो जो कवर है उसकी तो चले समझ है कि उसे क्राउन कहा जाता है। ये विनेयर क्या चीज़ है? ये भी कवर में आता है? असल में जो कवर हम नॉर्मली क्राउन कहते हैं, क्राउन में ये होता है कि पूरा क्राउन ताज को कहते हैं ना, जैसे ताज पहनते हैं लोग टोपी की तरह। तो क्राउन इज जस्ट लाइक कि आप एक दांत को पूरा का पूरा कवर कर रहे हैं। इसको हम फुल विनेयर भी कहते हैं, फुल विनेयर क्राउन भी कहते हैं। अगर हम सिर्फ विनेयर, जो लेमन टर्म में विनेयर का नाम यूज़ होता है, दिस इज़ बेसिकली एक बिल्कुल पतली सी एक लेयर होती है, जैसे कॉन्टैक्ट लेंस होता है उस तरह ही एक पतला सा एक प्रोसेस होता है, और वो दांतों के बिल्कुल सामने जो नज़र आने वाला हिस्सा है सिर्फ उसी पे लगाते हैं। पूरे के पूरे दांत को नहीं कवर करना होता, सिर्फ जो सामने वाला जो दिखने वाला हिस्सा है उसी को सिर्फ कवर करना होता है। तो उसी के ऊपर जो एक थिन सा शेल आता है, एक मटेरियल का बना होता है, बिल्कुल सख्त होता है, लुक में भी अच्छा होता है। तो वो जो चीज़ है उसको बेसिकली विनेयर कहते हैं। तो फ़र्क ये है कि क्राउन में पूरा का पूरा दांत आपको कवर करना होता है, विनेयर में सिर्फ वो पार्ट जो कि आप मॉडिफाई करना चाहते हैं, सिर्फ उसी पार्ट को कवर करते हैं, तो वो ऑलमोस्ट विनेयर में आ जाता है। चलें सर, दैट्स वेरी नाइस टू नो। और यहाँ पे मैं अपने ऑडियंस से रिक्वेस्ट करूँगा कि यू कैन आस्क अस क्वेश्चंस। आप फेसबुक पे अपना कमेंट कर सकते हैं, और जो आपके क्वेश्चंस है रिगार्डिंग क्राउन, विनेयर जिस तरह सर ने अभी बताया है, या प्रोस्टोडोंटिस्ट से रिलेटेड, ठीक है, तो यू कैन आस्क अस। वी हैव अ स्पेशलिस्ट अवेलेबल जो आपके सारे क्वेश्चंस को जवाब देगा। तो सर विनेयर्स पे थोड़ा सा और पूछता हूँ मैं आपसे कि विनेयर जो है इससे क्या कहते हैं, ये बिल्कुल क्राउन की तरह मजबूत होता है? क्या कहते हैं, इंसान इससे नॉर्मल खा पी सकता है, सेब चबा सकता है जिस तरह नॉर्मल होता है? अब अक्सर इश्तिहारों में हम देखते हैं कि मॉडल्स होते हैं, उस तरह टूथपेस्ट की अक्सर इश्तिहार होते हैं कि वो सेब पे चक लगा के बता रहे होते हैं कि मेरे इतने मजबूत दांत हैं। तो किसी ने विनेयर लगाए हो तो क्या वो ये इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं? एक जैसे कहते हैं ना उर्दू में, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। अच्छा, ठीक है। तो
سامنے والے دانت ویسے بھی کھانے کے لیے ہے نہیں, بائٹنگ کے لیے ہوتے ہیں, اور بائٹنگ بھی ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کیا چیز کھا رہے ہیں. اب جو آپ نے کویشچن پوچھا, یہ ایک بہت ہی ایک بڑا سا کویشچن آپ نے پوچھا. میں کہوں گا کہ اگر میں تھوڑا سا کیئرفلی اس کو آنسر کروں, کیونکہ ڈپینڈ کرتا ہے کنڈیشن پہ کہ اس کی جو ٹیتھ تھے ان کی کنڈیشن کیا تھی, اور وینیر جس چیز سے دیا ہوا ہے وہ وینیر مٹیریل کون سا دیا ہوا ہے, تو اسی کے بیس پہ پھر میں جواب دے سکوں گا کہ جی کیا اس سے نارمل روٹین کا کھانا کھا سکتے ہیں کہ نہیں. ہاں, اگر وینیرنگ اچھی مٹیریل کی ہوئی ہو, ڈفرینٹ کوالٹیز ہوتے ہیں اسٹرینتھ وائز بھی, اور پراپرلی اڈاپٹیڈ ہوئے ہو, تو پیشنٹ اپنے نارمل فنکشن بالکل کر سکتا ہے. کیونکہ وینیرنگ اگر ہم کسی دانت کی کریں, ملٹیپل پرپزز ہوتے ہیں, کسی ٹیتھ کو شیپ صحیح کرنا, کسی کے کلر ٹھیک کرنا, ملٹیپل پرپزز ہوتے ہیں. تو اگر صرف اور صرف میں ایک جسٹ کاسمیٹک پرپز کے لیے دے دوں اور وہ ایک سیب بھی یا ایک بریڈ بھی اس کے ساتھ بائٹ نہ کر سکے, تو ڈیفینیٹلی تھوڑا سا, میں کمپلیٹلی نہیں, بس تھوڑا سا وہ فیلئر کی طرف جا سکتا ہے. بٹ جیسے میں نے کہا کہ ہر کنڈیشن میں نہیں, بعض کنڈیشن ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی اپنی نیچرل ٹیتھ کی کنڈیشن خراب ہوتی ہے, یا وہ وینئر کا مٹیریل ایسا ہوتا ہے کہ اس میں پھر ہم پیشنٹ کو اسپیسیفکلی پھر بتاتے ہیں کہ اس کی لمیٹیشن کیا ہے, اس کے ساتھ آپ کیا چیز کھا سکتے ہیں, کون سی چیز نہیں کھا سکتے. بٹ نارملی اگر وینئرز وغیرہ لگ جاتے ہیں تو پیشنٹ نارمل روٹین کے کام کر سکتا ہے, کوئی اتنا خاص ایشو نہیں. تو یہ پرسن ٹو پرسن, سینیریو ٹو سینیریو اسپیسیفک ہوتا ہے, اور آپ ان کو باقاعدہ ایجوکیٹ کرتے ہیں. جی ایگزیکٹلی. سر, یہ ہمارے ایک ویور ہیں سعید صافی صاحب, وہ کویشچن کر رہے ہیں ایکسٹریکشن کے بعد کتنا ویٹ کرنا چاہیے. بہت زبردست کویشچن آپ نے پوچھا ہے, اینڈ ریئلی تھینک یو سو مچ فار آسکنگ دس کویشچن. جنرلی کانسیپٹ یہ ہے کہ جی دانت نکل جائے تو آپ ہیلنگ کا, زخم بھرنے کا ویٹ کریں, اور جب زخم سارے کے سارے بھر جائیں تو 40 دن بعد 30 دن بعد آپ اس پہ دانت لگا دیں. ٹھیک ہے. بینگ اے پروسٹوڈونٹسٹ, اگر میں آپ کو کہوں کہ جیسے میں نے کہا تھا نا کہ ہر ایک چیز میں ہمارے پاس ڈفرینٹ آپشنز ہوتے ہیں, اسی طرح ٹریٹمنٹ دانت کو ریپلیس کرنے کے لیے بھی ڈفرینٹ آپشنز ہیں. ایک پیشنٹ آتا ہے میرے پاس, میں ایک سمپل سی مثال دیتا ہوں. ایک پیشنٹ آتا ہے میرے پاس, اس کے ایک سامنے کا دانت نکل گیا ہے, ٹھیک ہے, ینگ پیشنٹ ہے. میں اس کو کہوں جی آپ تو 40 دن تک آپ دانت لگا ہی نہیں سکتے, آپ 40 دن بعد آ جائیں گے, تو پیشنٹ بھی پریشان ہو جائے گا کہ یار میں کیسے, ہاؤ ول آئی فیس دا سوسائٹی, میں کیسے فیس کروں گا. تو اٹس ناٹ لائک دیٹ. ہمارے پاس ایسے آپشنز ہوتے ہیں جس کو ہم امیجیٹ ٹریٹمنٹ کہتے ہیں, امیجیٹ ریپلیسمنٹ آف دا ٹیتھ بھی ہو سکتی ہے, کہ ہم ان کو جیسی ہی, بلکہ ایون میں کہوں کہ دانت نکالنے سے پہلے, اگر وہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ میں نے دانت نکالنا ہے, تو ایون دانت نکالنے سے پہلے ہی ہم ان کا امپریشن ناپ وغیرہ لیتے ہیں, اور جس دن وہ دانت نکالتے ہیں اسی دن لگا دیتے ہیں. یا اگر بعض پیشنٹ, اور یہ جو ہم دانت لگاتے ہیں دیز آر سرو فار ٹیمپرری پرپز, ناٹ پرماننٹ, جب تک اس کی ہیلنگ کمپلیٹ نہ ہو جائے اس وقت تک ہم ویٹ کرتے ہیں. بعض پیشنٹ ایون اگر فار ایگزامپل انہوں نے دانت نکال دیے ہوں اپنے, اور وہ ہمارے پاس 2-3-4 دن بعد یا ہفتے بعد بھی آتے ہیں, تو بھی ہم ان کو امیجیٹ دانت دے سکتے ہیں, جو کہ کائنڈ آف ٹیمپرری سے ہوں گے, جو کہ بعد میں ریپلیس ہونے ہیں, موڈیفائی ہونے ہیں. اور ریپلیسمنٹ کے لیے ایک اور بھی آپشن کامنلی جو آج کل یوز ہوتا ہے امپلانٹ کے نام سے. تو امپلانٹ پھر ایک ایسی چیز ہے کہ وہ تو ڈفرینٹ سچویشنز پہ ڈپینڈ کرتا ہے, بٹ ہم وہ دانت نکالتے ہوئے اسی وقت بھی دانت پیشنٹ کے منہ کے اندر وہ دانت لگا کے اسی وقت آن دا اسپاٹ بھی پیشنٹ کو امپلانٹ لگا سکتے ہیں. اس کے اوپر بعض کنڈیشن میں اس امپلانٹ کے اوپر کراؤن بھی لگا سکتے ہیں. تو یہ جو ایک آپشن ہے لوگ کا, ایک کانسیپٹ ہے کہ جی میں نے دانت نکال دیے تو میں 40 دن یا 50 دن یا آدھا یہ 30 ڈیز جو ہے میں ویٹ کر کے ہی دانت لگاؤں گا, تو نہیں. ہر سچویشن میں تو لمیٹیشن ہر ایک چیز کی ہوتی ہے, بٹ موسٹلی ہمارے پاس ادھر جو پیشنٹ جتنے بھی ہاسپٹل میں آتے ہیں, میں تو ہمیشہ ایون بلکہ سرجری ڈپارٹمنٹ میں ان کو کہتا ہوں کہ جی کوئی پیشنٹ آپ کے پاس آتا ہے کہ میں نے دانت نکالنی ہے, تو ہمارے پاس پہلے بھیج دیں, ہم ان کا پہلے سے ناپ لے کے جیسے ہی آپ دانت نکالیں گے ہم اسی وقت بھی لگا سکتے ہیں, ہم امیجیٹلی ان کو ریپلیس کر. اور امیجیٹ ریپلیسمنٹ جو ہے وہ ویری کرتے ہیں کہ دانت کتنے ہیں, بٹ ہم ان کو امیجیٹلی ٹیمپرری فکسڈ بھی دے سکتے ہیں. صرف یہ نہیں ہے کہ جی ڈینچر ایک جیسے ہوتا ہے نا, لوگ اتارنے چڑھانے والے دانت لگا دیں, پیشنٹ بھی تنگ ہوتے ہیں, ینگ پیشنٹ ہوتے ہیں, تو ہم فکسڈ بھی دے سکتے ہیں ان کو ٹیمپرری پرپز کے لیے, امیجیٹلی دے سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں. آسان الفاظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایکسٹریکشن کے بعد ویٹ کا ٹائم پیریڈ تو جو آپ نے بتایا ہے وہ تو ہے ہی ہے, لیکن آپ بینگ اے پروسٹوڈونٹسٹ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کسی کو کوئی ایستھیٹک کنسرن ہے کہ سامنے والے اگر کوئی دانت ہیں کسی کے, اگر وہ نکال رہے ہیں اور ان کو یہ پرابلم ہوتا ہے کہ میں سوسائٹی کو کیسے فیس کروں گا, تو یو ہیو آپشنز اویلیبل. ڈیفینیٹلی وی ہیو دا آپشن فار دوز پیشنٹ. کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ جی ویسے وداؤٹ دانتوں کی ایسے گھومیں. میں نے کہا لمیٹیشن ہر ایک چیز میں, کنڈیشن ایسی ہو بہت زیادہ, ہر چیز کی لمیٹیشن ہو سکتی ہے, میں اس کے بارے
بارے میں نہیں کہوں گا, ایک دو سین ایسے ہو سکتے ہیں جس میں ہم نہیں کر پائیں گے, اینڈ اٹ از آلسو ناٹ لائک کہ بالکل کمپلیٹلی ہم نہیں کر پائیں گے, بٹ سلوشن ہوتا ہے, لگا سکتے ہیں. ایک ضروری نہیں ہے کہ ہم نے مہینہ یا 40 دن یا 2 مہینے ویٹ کرنا ہے, ضروری نہیں ہے. اوکے سر. سر یہ ہمارے ایک ویور ہیں جمیل خان صاحب, وہ کوشچن کر رہے ہیں واٹ از این اوور ڈینچر اینڈ کیا آر وینیئرز آفرڈ ان RMI اینڈ ہیو یو میڈ دیم. تو سر جمیل خان صاحب کو ذرا بتائیں کہ اوور ڈینچر کیا ہوتا ہے اور کیا ہم RMI میں وینیئرس کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں اور کیا آپ وینیئرس کرتے ہیں؟ تھینک یو سو مچ فار آسکنگ جمیل خان فار دس کویسچن. اوور ڈینچر بہت کم لوگوں کو اس لفظ کا, اور بلکہ میں کہوں کہ نان ڈینٹسٹ کو تو اس لفظ کا اتنا پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اوور ڈینچر کیا چیز ہے. اور جمیل خان مجھے لگتا ہے ہمارے ڈینٹسٹ صاحب ہی ہیں, بٹ اسٹل بہت اچھا کیا انہوں نے کہ اگر انہوں نے یہ کویسچن پوچھا ہے, کیونکہ اس سے جنرل پاپولیشن کو بھی تھوڑا سا پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا چیز ہے اور کیا نہیں ہے. اوور ڈینچر بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ جیسے نام سے اگر ہم دیکھتے ہیں نا, اوور کسی چیز کے اوپر ایک ڈینچر رکھنا, دس از بیسیکلی اوور ڈینچر. تو اگر اکثر ہمارے پاس سچویشن ایسے آتی ہے نا, جیسے میں کہوں کہ ان کے سارے دانت خراب ہوئے ہیں, ایک دو دانت تھوڑے سے ایسے ہیں جن کا گزارا چل رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ ہلکے سے ہل بھی رہے ہیں, تو اگر میں ان دانتوں کے ہم یہ کرتے ہیں کہ دانتوں کو چھوٹا کر لیتے ہیں, گم لیول پہ ہلکا سا یا گم لیول سے تھوڑا سا ہلکا سا اوپر رکھ لیتے ہیں, اور اس کے اوپر ہم ڈینچر رکھتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک چیز میں بالکل مسوڑوں کے اوپر ایک دانت رکھتا ہوں تو وہ کیسے سہارا دیں گے, اور ایک دانت جو سخت چیز ہے اس کے اوپر میں اگر فار ایگزامپل ڈینچر رکھتا ہوں تو وہ کیسے سہارا دے سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی اگر ایک سخت دانت ہے تو وہ سہارا زیادہ دے سکتا ہے. تو جب وہ دانت ہم 1 2 3 بھی ہمارے پاس دانت بچ جائیں, اس کے اوپر ہم ڈینچر رکھتے ہیں تاکہ وہ اس ڈینچر کو سہارا دے سکیں, اس کو وہاں پہ پکڑ اس کی وجہ سے آ سکیں, ٹھیک ہے. اور تیسرا جو ایک امپورٹنٹ اس کا ایک اور یوز ہے کہ ان دانتوں کی وجہ سے وہ ہڈی بھی اپنی جگہ پہ اس کی ہائٹ مینٹین رہتی ہے. تو جب ایسی سچویشن میں ہم اس کے اوپر ڈینچر رکھتے ہیں, یہ اوور ڈینچر دانت کے اوپر بھی آ سکتے ہیں. اوور ڈینچر ایون بعض کنڈیشن میں پیشنٹ کے ہم امپلانٹ لگا کے اس کے اوپر بھی ہم ڈینچر دے سکتے ہیں. اکثر لوگ کو زیادہ پرابلم ہوتی ہے نا کہ جی بتیسی ہم نے لگائی ہوئی ہے, بلکہ وہ تو منہ میں ایسے ہے جیسے ایک مچھلی پانی میں تیر رہی ہو نا, بالکل لوز ہوتے ہیں. تو اچھا, تو ایسی سچویشن میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جی پیشنٹ زیادہ امپلانٹ نہیں لگا سکتا کسی بھی وجہ سے, تو اس میں بھی ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم پیشنٹ کے منہ میں 1 2 امپلانٹ لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ ہڈی کے اندر امپلانٹ لگ کے اس کے اوپر ہم ڈینچر رکھتے ہیں. تو اس کی وجہ سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو ڈینچر ہوتا ہے وہ بالکل اپنی جگہ پہ ٹکا رہتا ہے, وہ ہلتا بھی نہیں, اور جب پیشنٹ جب تک نہ اتارنا چاہیے وہ خود سے نہیں اترتا, ٹھیک ہے. تو اسے پیشنٹ کی جو ڈیفینیٹلی جو اس کے کھانے کا یا جو بھی ماسٹیکیشن فنکشن جتنے بھی اس کے ہیں وہ انہینس ہو جاتے ہیں, اچھے ہو جاتے ہیں. جو انہوں نے دوسرا کویسچن پوچھا کہ وینیئرز, یس وینیئرز جو ہیں وہ ہم ہاسپٹل میں لگاتے ہیں, بالکل لگتے ہیں, بلکہ میں کہوں کہ کامنلی ڈینٹسٹ سارے لگاتے ہیں اور آلموسٹ ہر جگہ پہ لگتے ہیں. کئی پروسٹوڈونٹسٹ ہو تو ڈیفینیٹلی وہ وینیئر ضرور لگاتا ہوگا. تو وینیئرز بالکل لگتے ہیں, کامنلی پریکٹسڈ ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ بہت زیادہ سوفیسٹیکیٹڈ ہے, بالکل لگ سکتے ہیں, ہر جگہ پہ لگتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ پرائز آف وینیئر, تو پرائز آف وینیئر پرائز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پرائز از اے کائنڈ آف اے لٹل بٹ کنٹروورشل تھنگ. یہ ویری کرتا ہے فرام پرسن ٹو پرسن, فرام ڈینٹسٹ ٹو ڈینٹسٹ, اس کی اسکلس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. پھر اس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ وینیئر کس چیز کا بنا رہے ہیں. میں نے جیسے پہلے شروع میں کہا تھا کہ وینیئرس کے ڈفرینٹ ٹائپس ہوتے ہیں, مٹیریل وائز بہت زیادہ ٹائپس ہے. پھر اس وینیئر کی مٹیریل کو دانت کے ساتھ جوڑنے کے لیے بھی پھر ڈفرینٹ ٹائپس ہے. تو میں اگر پرائز کی بات کروں تو یہ تھوڑا سا ویگ ہو جائے گا, ویری کرتا ہے فرام پیشنٹ ٹو فرام پرسن, ڈینٹسٹ ٹو ڈینٹسٹ. اس کی اسکلس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ جنرل ڈینٹسٹ لگا رہا ہے, ایک اسپیشلسٹ لگا رہا ہے, ڈیفینیٹلی دونوں کو اسکلس میں بھی فرق ہو, تو پرائز ویریز, کوئی فکس چیز نہیں ہے. تو سر یہ ہم RMI میں یہاں پہ جو ہمارا رحمان کالج آف ڈینٹسٹری ہے یہاں پہ وینیئرز آفر ہو رہے ہیں؟ بالکل ہو رہے ہیں, بالکل کامنلی یوز ہو رہے ہیں اور لگا رہے ہیں پیشنٹ کو, کامنلی بالکل پریکٹس. سر انہوں نے ایک سوال یہ پوچھا تھا, کیا سر آپ لگاتے ہیں؟ بالکل لگاتے ہیں, ہم بھی لگاتے ہیں, بلکہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں آپ کو پتہ ہی ہوگا ہمارے RMI میں 2 ٹائپ کی پریکٹسز چل رہے ہیں نا, ایک نارمل ڈپارٹمنٹ کا, ایک ایگزیکٹو کنسلٹنٹس کا. تو کنسلٹنٹ تو کیا, ایون ہم ڈپارٹمنٹ میں بھی ان کے چارجز کم کر کے ہم نے لگائے ہوئے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی ڈیمانسٹریٹرز ہیں یا تھوڑے سے جونیئر, ہم الحمدللہ ہمارے RMI میں اسٹاف یہ ہے کہ کوئی ان کوالیفائڈ بندہ ہے نہیں, بلکہ کوالیفیکیشن کے بعد بھی پوسٹ گریجویشن ایٹ لیسٹ ٹریننگ انہوں نے کی ہوئی ہے, دے آر ویل کوالیفائڈ. تو وہ جو لوگ لگاتے ہیں وہ بھی لگاتے ہیں وینیئر ڈپارٹمنٹ کے چارجز میں بھی, جو کہ آپ کو بہت زیادہ اچھے پڑ جاتے ہیں پرائزز میں, اور کوالٹی آلموسٹ ٹھیک ہوتی ہے, سیم ہوتی ہے.
स्किल्स का थोड़ा सा फ़र्क होता है. डेफिनेटली एक कंसल्टेंट लगाएगा और एक डेमोन्स्ट्रेटर लगाएगा तो फ़र्क थोड़ा सा होगा, बट स्टिल दे आर स्टिल वेरी वेल ट्रेंड. तो बिल्कुल रूटीन ही बिल्कुल लगते हैं हमारे हॉस्पिटल में. जी सर, जमील खान साहब ने हमें एक और सवाल पूछा है कि व्हाट इज़, प्रोड्यूसर साहब अगर स्क्रीन को थोड़ा ऊपर कर लेंगे मुझे ज़रा क्लियर हो जाए, व्हाट आर द प्रोस्टोडोंटिक कॉजेज ऑफ इम्प्लांट फेलियर. तो सर आप बिफोर गोइंग इनटू दिस क्वेश्चन, आपने 2-3 दफ़ा ये वर्ड इम्प्लांट यूज़ किया है, तो ये इम्प्लांट क्या चीज़ होती है, ज़रा हमारे व्यूअर्स को बता सकते हैं आप? इम्प्लांट असल में एक जनरल टर्म है, और या अगर मैं कहूँ कि डेंटिस्ट्री के टर्म में मैं लेके जाऊँ तो डेंटिस्ट्री के टर्म्स में अगर मैं आ जाऊँ तो डेंटिस्ट्री में इम्प्लांट इज़ बेसिकली, और स्पेशली फिर हम डेंटल रिलेटेड अगर इम्प्लांट पे आ जाए, तो अगर हम जैसे दांत को लगाते हैं, बतीसी लगाते हैं या क्राउन ब्रिजेस लगाते हैं, इसी तरह एक और तरीका ये होता है कि जहाँ पे दांत नहीं है वहाँ पे ही आप हड्डी के अंदर, जैसे कुदरती दांत होता है ना, जड़ अंदर होती है, बाहर उसके ऊपर एक दांत होता है, तो उसी की तरह हम इम्प्लांट में ये होता है कि एक पार्ट उसका हड्डी के अंदर जाता है और उसी के ऊपर हम दांत दे देते हैं. तो इम्प्लांट में बेसिकली इट्स अ मेटल स्ट्रक्चर, टाइटेनियम का बना होता है, बायोकम्पैटिबल एक मटेरियल है जिसका टिश्यूज़ के साथ कोई एडवर्स रिएक्शन इतना खास नहीं होता, बायोकम्पैटिबल ही है. तो वो हड्डी के अंदर लगा के उसके ऊपर दांत देते हैं. तो बेसिकली इम्प्लांट ये वाली चीज़ है. तो सर ये जो लोग आम जबान में लोग कहते हैं कि वो स्क्रू लगा के मैंने अपना दांत रिप्लेस किया है, स्क्रू लगाया दांत, तो ये वो इम्प्लांट के बारे में जिक्र कर रहे होते हैं? जी ऑलमोस्ट यस, कि स्क्रू वाले दांत जो हमें लगा दें, या अक्सर कहते हैं फलाने स्क्रू वाला दांत लगाया हुआ था. स्क्रू असल में नहीं होता, बट डिज़ाइन यस डेफिनेटली थोड़ा सा उसकी तरह से होता है, इस की तरह ही होता है. तो वही चीज़ है इम्प्लांट कॉमनली, और बल्कि कॉमनली प्रैक्टिस हो रहा है. स्क्रू की तरह देखने में लगता है, इस वजह से शायद लोग देखने में लगता है, प्लेसमेंट में भी आप कह सकते हैं कि लगता है. अच्छा. तो इसलिए लोग कहते हैं, क्योंकि देखें इम्प्लांट आप समझ सकते हो या मेडिकल वाले भी समझ सकते हैं, क्योंकि ऑर्थोपेडिक इम्प्लांट भी होते हैं, ठीक है, वो लगाते हैं हड्डियों के अंदर, वो भी लगाते हैं फिक्सचर्स के लिए, तो डिफरेंट होते हैं, वो समझ सकते हैं. बट डेफिनेटली आम पॉपुलेशन जो है वो इम्प्लांट को नहीं समझती, तो वो स्क्रू वाले ही कहेंगे, और एक्सपेक्ट भी हम यही करते हैं. इसलिए वो जैसे ही कहते हैं स्क्रू वाले दांत लगाने हैं, तो हम समझ जाते हैं कि जी वो इम्प्लांट की तरफ जाना चाहते हैं. सर जमील साहब ने जो क्वेश्चन पूछा था कि इम्प्लांट फेलियर के, अक्सर औकात वो कहते हैं इम्प्लांट लगाया और ये मुझे अब यकीन है कि वो जमील साहब एक डेंटिस्ट है तो वो पूछना चाह रहे हैं, और ये बड़ी अच्छी बात है जो डेंटिस्ट हमारे व्यूअर्स हैं वो हमसे बिल्कुल क्वेश्चंस पूछे, एंड वी आर मोर देन हैप्पी टू आंसर योर क्वेश्चंस. तो सर ये इम्प्लांट फेलियर किन किन वजूहात से होता है? जो जैसे आपने बात की ना कि डेंटिस्ट अगर पूछ रहे हैं तो वी आर मोर देन हैप्पी, और मैं कहूँगा कि अगर हम लोगों को एजुकेट कर रहे हैं तो लोगों को एजुकेट करने में वो भी हमें हेल्प ही कर रहे हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि हमें खुद अक्सर नहीं पता होता कि हमें ये बात भी बतानी है. वो क्वेश्चन पूछ के हमारी तवज्जो उस तरफ ले आते हैं, और वो एक जनरल पॉपुलेशन के लिए, आम पॉपुलेशन के लिए बहुत हेल्पफुल होती है. अगर हम कहते हैं इस क्वेश्चन को, अगर हम ये कह दें कि जी प्रोस्टोडोंटिस्ट का रोल क्या है इम्प्लांट में, तो हम ये समझ सकते हैं कि जी अगर वो प्रोस्टोडोंटिस्ट का वो रोल प्ले ना हो तो डेफिनेटली वो प्रोस्थेटिक फेलियर ही हो जाएगा. प्रोस्टोडोंटिस्ट का रोल राइट फ्रॉम द डे वन शुरू हो जाता है इम्प्लांट में. एक पेशेंट आता है, उसको चेक किया जाता है, ठीक है, उसको असेस करके सारा, फिर उसको इम्प्लांट लगाने से पहले उसकी प्लानिंग करनी होती है, ठीक है. वो प्लान करना सारा, जितना भी प्लान करना है कि कितने इम्प्लांट्स लगाने हैं, कहाँ पे लगाने हैं, किस साइज़ के लगाने होते हैं, इसके ऊपर जो मैंने दांत देने हैं वो कौन से वाले दांत दूंगा मैं, इसके ऊपर वो डेंचर जैसे अभी हमने डिस्कस किया था, मैं फिक्स दूंगा, रिमूवेबल कौन से वाले दूंगा, ये सारी प्लानिंग जो है वो प्रोस्टोडोंटिस्ट की होती है, ठीक है. अगर ये प्लानिंग सही तरह से ना हो जाए, प्रोस्टोडोंटिकली प्लान ना हो जाए, तो इम्प्लांट जो है वो फेलियर की तरफ जा सकते हैं, ठीक है. इसलिए कहते हैं कि इम्प्लांट्स जो होते हैं ये प्रोस्टोडोंटिकली ड्रिवन होते हैं, कि प्रोस्टोडोंटिकली वो प्लान करके फिर आप लगा दें, क्योंकि जब बाद में उसके ऊपर दांत देने ही प्रोस्टोडोंटिस्ट ने है, ठीक है, उसके ऊपर बाकी सारी चीज़ें, तो डेफिनेटली वो प्लान भी यही करेगा ना कि नीचे जो स्ट्रक्चर है उसकी लोकेशन. मैं आसान सी मिसाल दूं कि एक बंदा है, मिस्त्री है, वो कोई बिल्डिंग खड़ी कर रहा है, और मैं उसको कहूँगी कि जिन नीचे पिलर्स जो है वो मैं अपनी मर्जी से लगा दूंगा, ऊपर आपने उसके ऊपर 2-3 छतें बनानी है, तो वो कहेगा कि भाई ऊपर बिल्डिंग मैंने बनानी है तो डेफिनेटली नीचे पिलर्स भी मेरी मर्जी का हो, कि मुझे पता होगा कि उसने कितना लोड वो बर्दाश्त कर सकते हैं, कितना नहीं कर सकते, कितने पिलर लगाने हैं, कहाँ पे लगाने हैं, कहाँ पे नहीं लगाने, उसके साइजेस क्या होंगे, किस एंगल पे लगाने हैं. जस्ट लाइक दैट ऐसा ही है कि इम्प्लांट्स जो है वो प्रोस्टोडोंटिकली ही अगर प्लान हो जाए, ठीक है, तो इम्प्लांट की जो सक्सेस रेट है वो ज़्यादा हो जाते हैं. बाद में फिर इम्प्लांट लगने के बाद डेफिनेटली मल्टी डिसिप्लिनरी ये काम है कि इसमें इम्प्लांटोलॉजिस्ट का भी काम है, इसमें पेरोडोंटिस्ट का भी काम है, मेजर काम, और इसमें सर्जन का भी काम है, मैक्सिलोफेशियल सर्जन का भी काम है, तो मल्टी डिसिप्लिनरी है.
उन्होंने इम्प्लांट वगैरह लगा दिए, उसके बाद इम्प्लांट लगाने के बाद फिर से वो प्रोस्थेडोंटिस्ट के पास आता है। अब जैसे मैंने कहा कि लोकेशन कहाँ कहाँ पे पड़े हैं, कितने इम्प्लांट लगाए हैं, कितने इंगुलेशन दिए हैं, अगर वो सारे ठीक है, उसके बाद उसके ऊपर मैं दांत दे रहा हूँ और वो दांत मैं सही तरह से ना दे सकूँ, उसकी मैं कहूँ कि फिट सही नहीं है, दांत ऊपर नीचे बहुत मैंने लगाए हुए हैं, मतलब इस टॉपिक पे अगर मैं शुरू हो जाऊँ तो मुझे घंटे लग जाएंगे। बिल्कुल सर, तो काफ़ी ऐसे कॉजेज हो सकते हैं प्रोस्थेडोंटिक, बट जो मेन चीज़ जिस पे मैं फोकस करना चाहता कि प्लानिंग इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर एवरीथिंग। तो सर इन अ नटशेल मैं जो बात इस चीज़ से समझ रहा हूँ वो ये है कि प्लानिंग इम्प्लांट करते वक्त इट्स रियली इम्पॉर्टेंट, और प्लानिंग के वक्त डिफरेंट स्पेशलिटीज एक दूसरे के साथ इनकॉर्पोरेट होने चाहिए, डिफरेंटली होने चाहिए। प्लानिंग के फेज में वो पहले प्लान करके डिफरेंट स्पेशलिटी ने जहाँ जहाँ अपना रोल प्ले करना, वो प्लानिंग फेज में डिफाइन हो जाए और आपस में मशवरा करने के बाद फिर उसको स्टेप वाइज लेके जाएं, तो उससे इम्प्लांट फेलियर नहीं होगा, फेलियर के चांसेस कम हो जाते हैं। और बल्कि मैं कहूँ कि जैसे हमने अभी प्लानिंग की बात की, तो प्लानिंग भी प्रोस्थेडोंटिस्ट करता है बिल्कुल लोकेशन वगैरह में, बट साथ में उसको जिस सर्जन ने या जिस प्रोस्थेडोंटिस्ट ने प्लेस करना है उसको मिला के, उसको साथ मिला के प्लान करनी चाहिए। मैं कहूँगा कि जी इधर इधर इम्प्लांट लगा दें, बट सर्जन को भी पता होगा कि उसको सर्जिकल लिमिटेशन उधर कुछ हो सकते हैं या नहीं हो सकते, तो डेफिनेटली उनके साथ ही। और शुक्र है हम यहाँ पे हमारे अपने कॉलेज में रहमान में हम करते भी ऐसी हैं कि कोई भी इम्प्लांट लगाना हो तो डेफिनेटली दोनों डिपार्टमेंट मिलकर ही प्लान बना के प्लेस कर सकते हैं। ऐसा होता ही नहीं है कि सिर्फ मैं प्लान करूँगा तो वो लगा दें या वो अपनी तरफ से प्लान करके लगा दें, तो दोनों बिल्कुल प्लान करके लगाते हैं हम यहाँ पे, और इसी वजह से रिजल्ट्स भी अच्छे आते हैं। चले सर, दैट्स रियली गुड इन्फॉर्मेशन कि सर्जरी का भी एक रूल है। इससे पहले शो में ज़ुबैर दुरानी साहब हमारे साथ थे, तो मैंने एक चीज़ अक्सर सर्जरी में हम फॉलो करते हैं, वो है कि प्लान थ्राइस, थिंक ट्वाइस, कट वंस। एग्जैक्टली, तो ये प्रोस्थो में भी शायद अप्लाई होता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। मैं प्रोस्थो में नहीं, मैं कहूँ हर चीज में, इवन आपकी लाइफ में भी इंपॉर्टेंट है। इफ यू आर नॉट प्लानिंग और आप विदाउट प्लानिंग जा रहे हैं एक चीज में, तो फेलियर के, मैं नहीं कहूंगा कि फेलियर जरूर होगा, फेलियर के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। और कभी कभार ये भी होता है ना, आप प्लान करके जाते हैं बट किसी भी सिचुएशन की वजह से वो फिर भी फेल, मैं कंप्लीटली ओमेट नहीं कर सकता, बट हम चांसेस कम करवा सकते हैं फेलियर की। तो अगर हम प्रोटोकॉल की तरह जाएं, प्रोटोकॉल के साथ जाएंगे एक चीज़ के लिए, तो डेफिनेटली उसके फेलियर के चांसेस कम से कम हो जाते हैं। चले सर, क्योंकि हमारा टॉपिक आज टिश्यू रिप्लेसमेंट के ऊपर है, और आपने शुरू में बताया भी है कि आप फेस में अगर कोई स्ट्रक्चर का लॉस हो जाए, जिसकी बहुत सी वजूहत हो सकती हैं, एक्सीडेंट वो एक रीज़न है, क्या कहते हैं, कुछ लोग कोई बीमारी से गुजरते हैं, कैंसर एक है, ऑपरेशन के बाद होता है, तो उसमें क्या क्या चीज़ें हैं जो आप क्या कहते हैं रिप्लेस कर सकते हैं आर्टिफिशियली? डॉक्टर आसिफ, आप पहले जैसे मैंने कहा था कि प्रोस्थेडोंटिक्स डिपार्टमेंट में इस हेड एंड नेक एरिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो अगर लॉस हो जाए वो हम उसको रिप्लेस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर किसी भी वजह से, किसी कैंसर की वजह से या पैदाइशी तौर पर किसी का तालू का मसला है, वो कटा हुआ होता है, अक्सर पेशेंट हमारे पास आते हैं, ठीक है, बच्चों के हो या इवन बचपन में उनकी ट्रीटमेंट ना हो जाए, बड़े हो के उनके तालू बिल्कुल कटे हुए होते हैं, तो उसकी वजह से फिर उनको खाने में भी मसला होता है, पीने में मसला होता है, बातों में भी, तो तालू को रिप्लेस करना, ठीक है। चेहरे की बाहर जो है उसकी कोई नाक किसी वजह से कट गई हो, सर्जरी के जो कोई मैं कहूँ कि कोई बीमारी की वजह से, कोई एक्सीडेंट की वजह से वो आर्टिफिशियली लगाना, आंख किसी की लगाना, इसी चेहरे में पूरा हाफ फेस भी ना वो भी हम आर्टिफिशियली लगा सकते हैं। एक चीज़ मैं इसमें से बताता चलूँ, अक्सर इसको लोग कंफ्यूज करते हैं कि जी ये प्लास्टिक सर्जन का काम नहीं है। अक्सर लोग जो लेवल लोग हैं वो कहते हैं जी ये तो प्लास्टिक सर्जन का काम है। देखिए, प्लास्टिक सर्जन का नाम जब आ जाए, उसका काम है कि वो सर्जरी करते हैं, ठीक है। प्लास्टिक सर्जन का काम बिल्कुल, अगर एक किसी की नाक में प्रॉब्लम है, कटी हुई हल्की सी, वो प्लास्टिक सर्जन भी उसको करता है, सर्जरी करके ठीक करता है। हम बात करें कि उसको अगर आर्टिफिशियल मटेरियल से हम उसको रिप्लेस करें, और उसको हम कर सकते हैं बिल्कुल स्किन कलर, बिल्कुल स्किन टेक्सचर की तरह सॉफ्ट, बिल्कुल इसी तरह ही हम बना के उसको दे सकते हैं मरीजों को। तो अक्सर आते हैं हमारे पास मरीज, इधर आते हैं जी कान अक्सर कटा होता है किसी भी रीज़न की वजह से, या उनकी नाक नहीं होती, या कान ये जो आंख वगैरह ये कटी होती है बिकॉज ऑफ मेनी रीजंस, या तालू, तो उनकी हम ट्रीटमेंट करते हैं और उनको आर्टिफिशियली हम प्रोवाइड करते हैं। सर, जिस तरह आपने कहा प्लास्टिक सर्जन जो है, जो सर्जरी का वर्ड आपने बड़ा राइटफुली यूज़ किया कि सर्जन बेसिकली, जो मेरी नॉलेज है कि प्लास्टिक सर्जन जो होते हैं वो जिस्म के एक हिस्से से चीज़ उठाते हैं, स्किन
پیٹ سے لے لی, ٹانگ سے لے لی, اور پھر اس جو ڈیفیکٹو جگہ ہوتی ہے وہاں پہ لگاتے ہیں, تو وہ بیسکلی لائیو ٹیشو ہوتا ہے. بالکل ایگزیکٹلی. پروسٹوڈونٹسٹ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ یہ کہ وہ جب کبھی کبھار ایسی سچویشنز ہوتی ہیں کہ وہاں پہ یا تو لگ نہیں سکتا, یا ڈونر سائٹ چھوٹی ہوتی ہے, یا کبھی کبھار بہت سی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, بیماری اس میں ویسی ہوتی ہے, اس میں بڑی سرجری نہیں کر سکتے. بالکل ڈفرینٹ ریزن ہو سکتے ہیں, اور ایسی سچویشن والی پیشنٹ ہی اکثر آتے ہیں ہمارے پاس. تو ان کی جن کی سرجری ہو چکی ہوتی ہے, اور یا کسی وجہ سے کسی بیماری یا کیا کہتے ہیں ایکسیڈنٹ کی وجہ سے کسی کا ناک اگر کٹ جاتا ہے, یا اکثر کیا کہتے ہیں یہ ٹراما کے پیشنٹس ہوتے ہیں, لوگوں کی آنکھیں ضائع ہو جاتی ہیں, تو آلدو انہیں نظر تو نہیں آئے گا اس آنکھ سے, لیکن میرے خیال میں آپ ایک آرٹیفیشیل لائک ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے ایک نارمل لائف گزار سکیں, کہ ان کو یہ فیل نہ ہو کہ مطلب میں اپائج ہوں یا میں کسی. اور یہ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں, یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے, لٹرلی لوگوں کو نہیں پتہ. ہزاروں پیشنٹ ہم دیکھے ہوتے ہیں, سنے ہوتے ہیں, کسی کی ناک کا مسئلہ ہوتا ہے, کٹے ہوتے ہیں آنکھ وغیرہ یا کان, بٹ ان کو نہیں پتا ہوتا کہ میں اس کو کیسے لگواؤں, کیونکہ ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ ڈینٹسٹ کا کام ہے. ان کو لٹرلی نہیں پتا ہوتا. وہ جاتے ہیں جو باقی آرٹیفیشیل لمز وغیرہ یا وہ ہاتھ وغیرہ جن کے آرٹیفیشیل لگاتے ہیں ان کے پاس جاتے ہیں, اور اکثر وہ نہیں بنا پاتے. تو ان کو بھی انفارچونیٹلی اکثر نہیں پتا ہوتا. یہاں پہ میں 2-3 انسٹیٹیوٹس میں گیا, ان کو میں نے بتایا ہے باقاعدہ کہ جی ایسے ایسے اگر پیشنٹ ہو تو پلیز ہمیں ریفر کیا کریں, ہم دیکھیں, کیونکہ لوگوں کو نہیں پتا کہ اس چیز کو بھی ڈینٹسٹ بنا سکتا ہے. ٹھیک ہے, آرٹیفیشیل لگا سکتے ہیں. ایک آئی تھی ہمارے پاس, ایک بچی آئی تھی, ون شی واز لائک میں کہوں کہ 12-13 سال کی تھی, اور اس کی ناک نہیں تھی کسی پیتھولوجی کی وجہ سے. تو بالکل غریب بندے تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ بھی کوئی ریپلیس کر سکتے. وہ کہتی کہ سالوں سے ایسی ہے, 2-3 سال ہو گئے ایسی پھر رہی ہے, اور وہ کسی کو فیس بھی نہیں کر پا رہی. بالکل اسٹگما ہوتا ہے. اسٹگما بالکل. اور بچی ہے, ڈیفینیٹلی بچی ہے, بٹ اسٹل ان کو ایک سیلف رسپیکٹ بھی اور سائیکولوجیکلی پرابلم تو ہوتی ہے. اس کو ہم نے آرٹیفیشلی ناک بنا کے دے دی, اینڈ جو اس کے چہرے پہ وہ اسمائل ہم نے اس وقت دی تھی, آئی کی ناٹ ایکسپلین دیٹ. تو لوگوں کو نہیں پتا کہ یہ ڈینٹسٹ جو ہے, پروسٹوڈونٹسٹ اسپیسیفکلی یہ چیزیں بناتے ہیں, اور RMI میں ہم بناتے ہیں کیونکہ یہ چیزیں کامن نہیں ہے. پروسٹوڈونٹسٹ جو جتنے بھی پروسٹوڈونٹسٹ ہیں سارے نہیں بناتے, کامن نہیں, اتنا کامن نہیں ہے, تھوڑا سا مٹیریل بھی ایکسپینسو ہوتا ہے, کامن ہی ہے, اس لوگوں کو بھی پتہ نہیں ہے, لوگ بناتے بھی اتنے نہیں ہیں. تو اس وجہ سے بھی لوگوں کی اویئرنیس نہیں ہے. ہمارا ہی رول بنتا ہے کہ لوگوں کو ہم بتا دیں. تو سر میں آپ کی گفتگو سے یہ گیدر کر رہا ہوں کہ ہمارا جو RCD کا پروسٹوڈونٹکس ڈپارٹمنٹ جو ہے, یا پروستھیٹکس ڈپارٹمنٹ جو ہے, تو اس میں بہت سی سروسز آفر ہو رہی ہیں, اور کٹنگ ایج سروسز آفر ہو رہی ہیں جو اکثر ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ میں شاید نہ ہوتی ہوں. تو میرے خیال میں یہ میرا تجزیہ ٹھیک ہے, آپ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر حسیب, اینڈ وی آر پراؤڈ ٹو سے دس کہ ہمارے یہاں پہ پروسٹوڈونٹکس ڈپارٹمنٹ میں میں کہوں کہ ایسا کوئی آپشن, ٹریٹمنٹ آپشن پروسیس ریلیٹڈ ایسا کوئی ہوگا ہی نہیں جو ہم پرووائڈ نہیں کر سکتے. ماشاءاللہ. جو مٹیریل ہو, جو اسکل ہو, کوئی بھی, ہر چیز اویلیبل ہے یہاں پہ. پروسیس سے ریلیٹڈ کوئی بھی پرابلم ہو وہ ہم ادھر کر سکتے. بلکہ میں کہوں کہ صرف پروسیس نہیں, ہمارے سارے ڈپارٹمنٹ ویل ایکوپڈ ہیں اور ویل اسکلڈ لوگ اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو آ سکتے ہیں, کوئی بھی ٹریٹمنٹ آپشن وہ چاہتے ہیں ڈیفینیٹلی ہم ان کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. آلموسٹ ہمارے پاس ہر ایک ہے. سر یہ ہماری ایک ویور ہیں عائشہ خان, اسحاق خان یا عائشہ خان, مجھے معاف کرے اگر میں آپ کا نام عائشہ خان ہوگا. عائشہ خان, جی جی ٹھیک ہے. واٹ اف مائی باڈی ریجیکٹس دا امپلانٹس, یہ کویشچن پوچھ رہی ہیں کہ امپلانٹ فیلئر, جس طرح انہوں نے پہلے بھی ایک ورڈ یوز کیا. اصل میں جتنا میں ان کی کویشچن کو سمجھ سکوں, امپلانٹ فیلئر, یس بالکل کہہ رہے ہیں امپلانٹ فیلئر ہو سکتے ہیں. یہ جو باڈی ریجیکٹس کی بات کر رہے ہیں, اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں گرافٹنگ ہم نے کی کسی ایک بندے کا, ایک جگہ سے ایک چیز اٹھا کے دوسری جگہ کی اور وہ فیل ہو جاتی ہے. یہ اس سینس میں کہہ رہی ہے. ایک میں صرف اس میں بتاتا چلوں کہ جو امپلانٹ کا مٹیریل ہوتا ہے, جس چیز سے وہ بنا ہوتا ہے, وہ بائی کمپیٹیبل ہے. بائی کمپیٹیبل کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹیشوز کو نقصان نہیں پہنچاتا, بتاتے خود. فیلئر اگر ہوتا ہے وہ کسی وجہ سے ہوگا, جیسے سرجیکل پلیسمنٹ کے ٹائم کوئی مسئلہ ہوا, یا جیسے میں نے کہا تھا پلاننگ کی وجہ سے مسئلہ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اگر وہ امپلانٹ فیل ہو جاتا ہے تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ فیلئر کس سٹیج پہ ہے, کتنے لیول کا ہے, کتنے امپلانٹس کا فیل ہوا ہے. تو ٹریٹمنٹ ہے, فیلئر کا بھی ٹریٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے, کس لیول پہ ہے
اس لیول پہ ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. بالکل کمپلیٹلی ریجیکٹ کہ کمپلیٹلی آؤٹ آف دا ماؤتھ ہو گیا تو اس کا بھی علاج ہے, ہم بعد میں دوسرا امپلانٹ بھی لگا سکتے ہیں, ڈپینڈ کرتے ہیں کہ وہاں کی بون کنڈیشن کیا ہے. شاید ہمیں کوئی تھوڑی سی آرٹیفیشیل بون لگا کے ہم امپلانٹ پھر دوبارہ لگا سکیں, شاید وہ ہڈی یا وہاں کی جو کنڈیشن ویسے ہو کہ ہم اس وقت لگا سکیں. تو یہ ویری کرتا ہے فرام پیشنٹ ٹو پیشنٹ. ریجیکشن یا میں کہوں کہ فیلیئرز ڈیفینیٹلی ہو سکتے ہیں, کسی بھی ٹریٹمنٹ میں ہو سکتے ہیں. تو سر جس طرح سرجری میں کہا جاتا ہے کہ 10% رسک یا 10% فیلئر کے چانسز ہر جگہ ہوتے ہیں, 5 to 10, تو ہم امپلانٹ میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ 10% فیلئر کے چانسز یا رسک ہوتے ہیں نارملی, مطلب اسٹیٹسٹکس میں اگر ہم بات ہو سکتے ہیں 10%. تو کیا یہ بھی میں آپ کو کہوں کہ ڈپینڈ کرتا ہے, ہر جو اسٹیٹسٹک آئے ہوئے نا ریسرچز کے, ریسرچز ہر جگہ کے اپنے آئے ہوئے ہیں. یورپین کے اپنے ریسرچز ہوئے ہوں گے, امریکن کے اپنے ہوں گے, ایشین کے اپنے ہوئے ہوں گے. ہر جگہ پہ ان کے جو سکسیس ریٹس ہیں یا جو فیلئر ریٹس ہیں وہ ڈفرینٹ ہے. ایون بعض جگہوں پہ 20-30% فیلئر ریٹس بھی لکھے ہوئے ہیں. تو یہ ہو سکتے ہیں تو ہر جگہ پہ, اور یہ چانسز اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ امپلانٹ, یہ کسی بھی ٹریٹمنٹ میں فیلئر کے چانسز ہو سکتے ہیں. بٹ صرف اس وجہ سے کہ کہیں فیل نہ ہو جائے, میں ایک ٹریٹمنٹ کروں گا ہی نہیں, تو یہ اٹس ناٹ اے کریکٹ تھنگ. آپ لگائیں. ہاں میں یہ کہوں گا کہ اگر میں کہوں کہ ایک چیز کا فیلئر ریٹ اس کا جو ہے 1% ہے, کیا پتہ 1% آپ ہی ہو. اکثر پیشنٹ آتے ہیں نا کہ جی میرا امپلانٹ فیل تو نہیں ہوگا, میں اکثر کہتا ہوں جی امپلانٹ ابھی تک فیل تو نہیں ہوا, بٹ شاید آپ پہلے بندے ہو جس کا فیل بھی ہو جائے. تو ایکسپیکٹیشنز یہ ذہن میں ہونی چاہیے کہ فیل کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, وہ صرف ڈینٹل امپلانٹ نہیں, ڈینٹل کوئی بھی ٹریٹمنٹ بھی نہیں, میڈیکل ٹریٹمنٹس بھی اکثر فیل ہو جاتے ہیں. تو فیلئر کے چانسز ہر ایک چیز میں ہوتے ہیں, آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے ایسا. جس طرح آپ نے کہا کہ اگین اس چیز کو ریڈیوس کرنے کے لیے اگر پلاننگ اچھی ہوگی تو obviously فیلئر کے ملٹی فیکٹرز ہے, پلاننگ بھی ہے. دیکھیں ڈینٹسٹ کا بھی رول ہے, پیشنٹ کا بھی رول ہے. ہم پیشنٹ کے رول کو اکثر اومیٹ کر لیتے ہیں. بالکل ہاں, ڈینٹسٹ نے پلان کیا, ڈینٹسٹ نے لگا دیا, اچھا لگایا, اس کے اوپر دانت بھی اچھے لگائے, بٹ پیشنٹ اس کا خیال ہی نہیں رکھ پا رہا, صفائی بھی نہیں کر رہا, خیال بھی نہیں رکھ, اس پہ اخروٹ بھی توڑ رہا ہے, تو فیل پھر بھی ہو سکتے ہیں. تو دونوں کا رول ہو سکتے ہیں, اس میں ڈینٹسٹ کا بھی رول ہے, پیشنٹ کا بھی رول ہے. فیلئر کے thousands of reasons ہے, ہزاروں ریزنز ہے اس کے فیلئر کے. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, ڈینٹسٹ کی طرف سے بھی ہو سکتے ہیں, بٹ ویل پلان ویل ایگزیکیوٹیڈ دیں اور پیشنٹ اس کی کیئر کرے تو کچھ نہیں ہوتا, بالکل چلتے ہیں. سر یہ ہمارے ویور جمیل خان صاحب ہم سے دوبارہ ایک سوال پوچھ رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ واٹ از دا پرائز آف آرٹیفیشیل ایئر اینڈ واٹ مٹیریل از یوز فار اٹس کنسٹرکشن. جیسے پہلے میں نے کہا تھا کہ پرائز ویریز, پرائز کے بارے میں کوئی آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا, ٹھیک ہے, کہ مطلب کوئی ایسی دوائی نہیں ہے یا کوئی ایسا مٹیریل نہیں ہے دکان میں کہ جی یہ فکس ریٹیل پرائز ہے اس کا. کسی بھی ٹریٹمنٹ کا کوئی فکس پرائز نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. مٹیریلس پہ بھی جو آرٹیفیشیل ہم بناتے ہیں نا, یہ ناک کان وغیرہ, اس کے بھی ڈفرینٹ مٹیریلز ہوتے ہیں, ڈفرینٹ برانڈس بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ڈپینڈ کرتے ہیں کہ کس چیز کا بنتا ہے. جیسے میں کہوں کہ شروع میں اگر کروں ایکریلک جیسے یہ بتیسی بھی بناتے ہیں لوگ, دانت وغیرہ, وہ سب سے سستا ہوتا ہے, اس کے بھی بنتے ہیں. پھر سلیکون کے بنتے ہیں, سلیکون میں بھی پھر ہزاروں ٹائپس ہیں, کوالٹی وائز, برانڈ وائز. تو سلیکون کا سب سے بڑا فائدہ صرف یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو ٹیکسچر ہے وہ بالکل نرم ہوتا ہے, اس میں جو اس کی کلریشن کرتی ہیں وہ بھی بالکل نیچرل لک اس کی دیتی ہے. تو سلیکون اچھا مٹیریل ہے, سلائٹلی ایکسپینسو ہے, بٹ پرائز کی اگر آپ بات کریں تو میں پھر سے وہی کہوں گا کہ اٹس ناٹ سم تھنگ کہ ہم فکس کر دیں کہ یہ پرائز ہے. یہ ویری کرتا ہے فرام ہاسپٹل ٹو ہاسپٹل, فرام ڈینٹسٹ ٹو ڈینٹسٹ, فرام پیشنٹ ٹو پیشنٹ, ایون فرام دا ایکسٹینٹ کہ کتنی چیزیں ہم نے, کتنے ایریا ہم نے ریپلیس کرنے. کوئی ایک ساتھ پیشنٹ آ جاتے ہیں کہ پورا کا ہاف فیس اس کا مسنگ ہو, ایک پیشنٹ آئے گا جس کی صرف ایک آنکھ مسنگ ہو, کوئی ایک پیشنٹ آتے 2 آنکھیں مسنگ ہو. تو یہ ویری کرتا ہے فرام پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے, کوئی پرائز فکس نہیں کر سکتے آپ. اچھا تو سر یہ جو آپ نے سلیکون, یہ ربر ٹائپ کوئی مٹیریل ہوتا ہے؟ سلیکون جیسے ربڑ ہوتا ہے نا, سلیکون ہم ویسے بھی نارملی ہم لائف میں دیکھ رہے ہوتے ہیں سلیکون, بٹ یہ ڈینٹل سلیکون ہے, چونکہ ڈینٹل پرپز کے لیے یوز ہونا ہے اور فیس کے لیے یوز ہونا ہے, تو ڈیفینیٹلی یہ اسٹرینتھ میں, ٹیکسچر میں ڈفرینٹ ہوتا ہے تھوڑا سا. سلیکون اسی طرح بالکل نرم اور فیل بھی لائف لائک ہوتی ہے, اور آپ اس کو ماڈیفائی کر سکتے کسی جگہ. جیسے میں کہوں نا کہ ایک کان کو میں بنا رہا ہوں, اس جگہ پہ لوب کو بالکل سافٹ ہونا چاہیے, اوپر والے جگہ کو کارٹیلیجس ہے تھوڑا سا ہارڈ ہونا چاہیے, تو اس کو آپ اپنی مرضی سے کر بھی سکتے ہیں. کسی جگہ کو ایکسٹرا سافٹ کرنا ہے, کسی جگہ کو بالکل تھوڑا سا, تو وہ جو لائف لائک اس کی جو ٹیکسچر ہے, کنسسٹنسی ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں. سر یہاں پہ کیونکہ آپ ایک کنسلٹنٹ ہیں ماشاء اللہ, اور کیونکہ ہمارے ویورز میں بہت ڈینٹسٹ بھی ہیں جو اس کو ویو کر رہے ہیں, تو آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے فیوچر اسپائرنگ ڈینٹسٹ کو کہ پروسٹوڈونٹکس کی فیلڈ یہ بیسکلی ہے کیا, اس میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں, اور اس کو پرسو کرنے کے لیے کیا ایک
مائنڈ سیٹ انسان کو ہونا چاہیے؟ اصل میں اگر آپ سے کہوں کہ اگر آپ ایک پروسٹوڈنٹسٹ کو بلائیں گے تو آپ کو کہیں گے کہ جی پروسٹو سب سے بیسٹ ہے. سرجن کو بلائیں گے وہ کہیں گے سرجری سب سے بیسٹ ہے. آرتھوڈونٹسٹ کو بلائیں گے وہ ڈیفینیٹلی کہے گا کہ جی آرتھو سب سے بیسٹ ہے. ڈفرینٹ ہر ایک اپنی فیلڈ کی تعریف کرے گا. بٹ آپ اس چیز کو دیکھیں کہ اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں اسٹوڈنٹ پرسپیکٹیو سے کہ وہ اس میں کیوں آئے یا آنے چاہیے یا نہیں, یا اس میں کتنی ضرورت ہے, اگر میں اس کے لحاظ سے اس کو کہوں تو میں کہوں کہ آپ دیکھ لیجئے کہ لوگوں کے ریکوائرمنٹس کیا ہوتے ہیں ڈینٹسٹری میں زیادہ تر, اور کون سی ایسی چیز ہے جو جنرل ڈینٹسٹری سے ہٹ کر وہ صرف وہی اسپیشلسٹ بندہ ہی کر سکتا ہے. تو اگر آپ اس کے پرسپیکٹیو میں جائیں تو پروسٹوڈونٹک فیلڈ کی جو ایک کوالٹی ہے وہ یہ کہ اٹس اے ویری ڈائیورس فیلڈ, بہت ڈائیورس ہے. اس میں بہت زیادہ ٹریٹمنٹ آپشنز, ملٹیپل ایریاز جس کو ہم کور کرتے ہیں. جیسے میں نے کہا نا کہ دانتوں کی ریپلیسمنٹ میں, اور دانتوں کی ریپلیسمنٹ میں بھی ایون تھاؤزینڈز آف ٹائپس ہیں. اس وہاں سے شروع کر کے آرٹیفیشیل انٹراورلی منہ کے اندر کوئی چیز ریپلیس کرنا, چہرے کے اندر ٹی ایم جے ایم ایف جیسے میں نے کہا وہ پرابلمز, ہزاروں پرابلمز ایسے ہوتے ہیں. اتنا ڈائیورس فیلڈ ہے, اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہے. اسمائل میک اوور جیسے میں نے کہا کرنے, یا ایون میں آپ کو ایک بتاؤں, آپ کو شاید تھوڑا سا پہلی دفعہ سننے میں بھی لگے, بٹ ہوتے ہیں نا بعض پیشنٹ کامنلی سنورنگ کرتے ہیں رات کو, ٹھیک ہے, ان کی ٹریٹمنٹ بھی کسی حد تک ہم کرتے ہیں, پروسٹوڈونٹس وہ بھی کرتے ہیں. یا ENT والوں کا, ہاں میں اس پہ آنا چاہ رہا تھا. سنورنگ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ ریزن کیا ہے اس کا, ٹھیک ہے. سنورنگ کین بی بیکاز آف ملٹیپل ریزنس, ٹھیک ہے. ناک میں کوئی پرابلم اس کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. اگر ناک میں پرابلم ہے, ناک بند ہے, ENT کرتا ہے, ٹھیک ہے. بعض دفعہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ ہوتے ہیں, آپ نے دیکھے ہوں گے ان کی جو لوور نیچے والے جبڑا ہے بہت پیچھے ہوتا ہے, چھوٹا ہوتا ہے. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ان کی جو نالی ہوتی ہے سانس کی وہ پتلی ہو جاتی ہے, چھوٹی ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے وہ سانس جب سو رہے ہوتے ہیں سانس صحیح طرح سے نہیں لے پا رہے ہوتے ہیں, اور وہ فورسفلی وہ سانس کو باہر نکال دے, اس کی وجہ سے سنورنگ ہوتی ہے. تو ان کے مینڈیبل کو ریپوزیشن کرنا فکس ہوتے ہوئے ہم ایک اپلائنس دیتے ہیں, وہ پہنتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ان کا جو جبڑا ہوتا ہے وہ ریپوزیشن ہو جاتے ہیں, اس کی وجہ سے سنورنگ ختم. میں یہ نہیں کہہ رہا کمپلیٹلی, کسی حد تک پروسٹوڈونٹسٹ کو بھی ڈیل کرتا ہے کہ ان کی سنورنگ وغیرہ ختم کرنی ہو. تو بیسکلی مطلب یہ جو اس کا کوئی ڈفرینٹ کاز ہوتے ہیں, ملٹیپل کازز ہیں, اور ان میں سے کچھ کازز جو ہیں وہ ڈینٹسٹ کے ڈومین میں آتے ہیں. میں اصل میں بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ اٹس اے ویری ڈائیورس فیلڈ, بہت زیادہ. پروسٹو میں کی جو ایک بیوٹی ہے وہ یہ کہ اٹس ایکسٹریملی ڈائیورس فیلڈ, ٹھیک ہے. بہت زیادہ اس کی ملٹیپل آپ کہہ سکتے ہیں کہ سب فیلڈس, سب اسپیشلٹیز ہیں. ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کون سی اسپیشلٹی, سب اسپیشلٹی میں ایکسل کرنا چاہ رہے ہیں. ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس کو کس لیول پہ کر سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس کو کتنی کمپیٹنسی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. تو فیلڈ از ڈائیورس. شروع میں آپ کو کہوں کہ BDS میں جب میں BDS کر رہا تھا تو مجھے سب سے شدید نفرت اگر کسی فیلڈ سے تھی وہ پروسٹو سے تھی, کیونکہ اسٹوڈنٹ لیول پہ جو چیزیں سکھائی جاتی ہیں وہ بہت بورنگ ہوتی ہے. ڈینچرز بنا رہے ہیں جی, لگے ہوئے ہیں بس, یہ بتیسیاں بنا رہے ہیں, بہت بورنگ لگتا ہے. جب ہم تھوڑے سے ہاؤس جاب کی طرف گئے, تھوڑے سے پریکٹیکل ایکسپوجر تھوڑا سا زیادہ ہو گیا, اس وقت تھوڑی سی سمجھ آنے لگی کہ نہیں, یہ صرف وہ بتیسیاں نہیں ہے, بہت ڈائیورس فیلڈ ہے, بہت ڈائیورس فیلڈ ہے. اور میں کہوں گا کہ ڈینٹسٹری میں کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ٹریٹمنٹ ہو رہی ہو, ہر ایک ڈپارٹمنٹ میں پروسٹوڈونٹسٹ کا رول ضرور آتا ہے. ہر ایک ڈپارٹمنٹ میں پروسٹوڈونٹسٹ کا رول ضرور آتا ہے, ان کو ضرورت پڑتی ہے پروسٹوڈونٹسٹ کی. تو پروسٹو از ایکسٹریملی ڈائیورس فیلڈ. ڈپینڈ کرتے ہیں, وہ باقی انٹرسٹ کی بات ہے. اگر آپ کلینکس میں یا ہاسپٹل میں بھی دیکھتے ہیں تو میجورٹی آف پیشنٹس بھی جو آتے ہیں یا وہ آپریٹو کے جیسے فیلنگ RCTs والے ہوں یا پروسٹوڈونٹس کی فیلڈ پیشنٹس ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے بھی اگر آپ دیکھتے ہیں تو فائدہ بھی ہے اس کا, اور ڈائیورس بھی ہے. تو میرے ایک دوست ہیں, مطلب وہ بھی جب کالج میں تھے BDS کر رہے تھے تو اکثر ان کو بھی یہ پروسٹوڈونٹکس سے نفرت تھی, اور وہ کہتے تھے یہ پیتھیٹک ہے, پروستھیٹک نہیں ہے. تو آئی کین انڈرسٹینڈ ناؤ کہ یہ ہوتا ہے. اصل میں پتہ نہیں ہوتا, اسٹوڈنٹ لائف میں جو ایکسپوجر ہوتا ہے وہ انسان کو لگتا ہے بورنگ کام ہے, بٹ وہ اتنا ڈائیورسفائی فیلڈ ہے, اتنا ڈائیورس فیلڈ ہے بہت زیادہ, کہ اس کی وجہ سے میں کہوں گا کہ ڈیفینیٹلی ایوری ون شوڈ گو فار دس فیلڈ. تو سر آپ ہمارے ویورز کو تھوڑا سا بتا سکتے ہیں کہ ہم RCD میں یا RMI ایز اے ہول میں کون سی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں پروسٹوڈونٹکس کی, یا ڈینٹسٹری کی جو سروسز ہیں کون سی؟ جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ ڈینٹسٹری میں شاید ہی کوئی ایسی ٹریٹمنٹ ہو جو ہم نہیں کر سکتے یہاں پہ. ہر ایک اسپیشلٹی, اگر میں آپریٹیو میں کہوں, آپریٹیو ڈینٹسٹری میں کہوں, میں ایون آرتھوڈونٹسٹ میں کہوں, آرتھو میں بھی ہر ایک آپشن ٹریٹمنٹ آپشن ہے. سرجری میں ہمارے پاس ہر ایک ٹریٹمنٹ آپشن یہاں پہ ہے. آپریٹیو میں ہر ایک ٹریٹمنٹ آپشن ہے. پروسٹو میں بھی آپ کسی ٹریٹمنٹ آپشن کا نام لے وہ RCD میں ہوتا ہے. اور لٹرلی چونکہ یہاں پہ جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ 2 ٹائپ کے پریکٹسز ہو رہے ہیں, ایگزیکٹو
एग्जैक्टिव के पेशेंट थोड़ा सा जल्दी कोई काम एक्स्ट्रा केयर के साथ, एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल के साथ बहुत जल्दी प्राइवेट प्रैक्टिस की तरह वो प्रेफर कर रहे हैं, अलग एनवायरनमेंट में, आइसोलेशन में, और सीनियर्स की कंसल्टेंट से करवाना चाह रहे हैं, तो वो एग्जैक्टिव है, ठीक है। वहाँ पे प्राइजेस थोड़े से डिफरेंटली वेरी करेंगे नॉर्मल से, और डिपार्टमेंट में भी है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस में कह रहा हूँ कि हर एक है, वो सिर्फ एग्जैक्टिव में नहीं, नॉर्मल वार्ड में भी जो नॉर्मल नॉमिनल चार्जेस जिसको मैं कहूँ, नॉमिनल चार्जेस में भी वो हर एक ट्रीटमेंट ऑप्शन हमारे पास मौजूद है। किसी भी डेंटिस्ट्री की किसी भी टॉपिक से रिलेटेड या कोई भी ट्रीटमेंट ऑप्शन आप पूछें तो हमारे आरसीडी में वो अवेलेबल है। तो चलें सर, दिस इज़ वेरी नाइस टू नो, और मैं हमारे सारे व्यूअर्स को कहूँगा कि इफ़ यू हैव एनी डेंटल इश्यूज और डेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम्स, सो यू कैन विजिट अस एट RMI, स्पेसिफिकली RCD, जहाँ पे हमारे पास हर तरह का स्टाफ मौजूद है हु आर एक्सपर्ट्स इन द फील्ड ऑफ डेंटिस्ट्री, एंड वी विल आंसर एंड डू ऑल द प्रोसीजर्स दैट आर रिक्वायर्ड। और यहाँ पे सर मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, थैंक यू फॉर गिविंग अस टाइम, और यहाँ पे अपने व्यूअर्स का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वो आए और उन्होंने क्वेश्चंस पूछे, और इंशाल्लाह दोबारा हम आपके सामने हाजिर होंगे एक नए कंसल्टेंट और एक नए गेस्ट के साथ। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।